अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ये अगस्त का आखिरी हफ़्ता है कैंसेरियंस, एंड एक प्लानिटरी सपोर्ट आपके पास है। अल्लाह ताला की नेमतें हैं। ज़िंदगी में जो भी चीज़ इंसानों को फ़ायदा देती है वो अल्लाह ताला की नेमतों में से है। छोटी से छोटी चीज़ हो या बड़ी से बड़ी चीज़, सोलर सिस्टम एक बहुत बड़ा सिस्टम है। जब इसके प्लैनेट्स, इनके ऑब्जेक्ट्स अच्छे एंगल्स पर आते हैं तो आपके लिए बेहतरीन टाइम जनरेट करते हैं, बेहतरीन स्किल्स, फ्यूल्स जनरेट करते हैं। और इन स्किल्स के साथ आप अपनी ज़िंदगी में जो भी डिसीजंस लें, मतलब डिसीजन मेकिंग एक स्किल है, फिज़िकल स्टैमिना एक दूसरी स्किल है, इमोशंस एक तीसरी स्किल है, स्पिरिचुअलिटी, रिस्क टेकिंग, पर्सनालिटी, ये सब स्किल्स हैं और इनको फ्यूल नेचर दे रही होती है। कभी बहार की सूरत में, कभी जज्बात की सूरत में, कई तरह से आता है। इस वक्त इतनी तमहीद बांध कर मुझे ये बयान करना था कि कैंसेरियन फितरत के लिए जिस तरह के इमोशंस की, जिस तरह की ब्रेवरी की, जिस तरह के प्लान्स की, जिस तरह की अक्ल ज़हानत की, जिस तरह के लव लाइफ की ज़रूरत है, इस वक्त सपोर्ट ऑफ टाइम एस्ट्रोलॉजिकली भरपूर फ्यूल कैंसेरियंस को दे रही है। तो कैंसेरियन के कामयाब होने के चांस पूरी तरह है। बट कौन से 5 सेक्टर्स ऑफ लाइफ हैं जिनमें कैंसेरियन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंसेस कर सकते हैं, वो पहले बयान करता। एक तब्दीली भी आएगी इस हफ्ते। 30 अगस्त को मरकरी आपके यहाँ 4th एंगल पर चला जाएगा। पहले ये 3rd एंगल पर था और 3rd एंगल का रिप्रेजेंटेटिव था। अब ये 4th एंगल पर जाएगा और वहाँ पर भी ये पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं है। और इसकी पॉजिटिविटी से मज़ीद मैच्योरिटी, मज़ीद अच्छे प्लान्स, मज़ीद तालीमी सरगर्मियाँ, मज़ीद कंपटीशंस को विन करने की सलाहियत प्रोड्यूस होगी। और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, अभी तफसील बयान करूँगा, बट एक जो लिस्ट है मेरे पास कामयाबियों की वो बयान करता हूँ। कैंसेरियंस को इस वक्त अपनी फैमिली की वेलफेयर के लिए जो भी मंसूबा पहले से उनके दिमाग में चल रहा है या भी न्यू प्रोड्यूस हो, अगर वो उसे परफॉर्म करेंगे तो इज्जत पाएंगे। इनके एडवांटेजेस इज्तमाई नौयत के हैं। इस वक्त इनकी परफॉर्मेंसेस ऐसे समरात हासिल कर सकती है जिस परफॉर्मेंस से वो एक ग्रुप ऑफ पीपल्स को, एक ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज़ या एक ग्रुप ऑफ रिलेशनशिप वाले लोगों को वो फ़ायदा दे सकते हैं। तो कैंसेरियन को इस बात पर, इस सब्जेक्ट पर सोचना चाहिए कि अगर उनकी ज़रा सी मेहनत कई लोगों को फ़ायदा दे सकती है तो वो परफॉर्म कर ले। फिर ऐसे कैंसेरियंस जो एथलीट हैं, खिलाड़ी हैं, खिलाड़ी बनने की कोशिश कर रहे हैं या खेलों में पहले से हिस्सा लेते आ रहे हैं, छोटे लेवल पर हैं या बड़े लेवल पर हैं, दोनों ही सेक्टर्स में कैंसेरियन खिलाड़ी फ़ायदा उठाएंगे। इट इज़ ड्यू टू मार्स। अगर कोई फोर्सेस में है कैंसेरियंस तो वो बेहतरीन एडवांटेजेस लेंगे, इंक्रीमेंट्स, प्रमोशंस या फिर एप्रिसिएशंस, ये मिलने के पूरे चांसेस बने हुए। एंड ज़मीन से रिलेटेड जो कैंसेरियन है, ज़मीन, जायदाद, बिल्डिंग, रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन, ये सब भी फ़ायदा हासिल करेंगे। फिर ऐसे कैंसेरियंस जिनका ताल्लुक राइटिंग से है, आइडिया मेकिंग से है, वो भी ग्रो करेंगे। ये इट इज़ ड्यू टू सूरज। सूरज भी आपके अच्छे एंगल पर है, मार्स के साथ है 3rd एंगल पर, यहाँ काफ़ी पॉजिटिविटी दे रहा है। सूरज अगर 3rd एंगल पर हो तो ख़ानदान में या जितने भी हल्का अहबाब हैं उसमें अगर कोई कैंसेरियन होगा तो वो टॉप पर होगा, टॉप 3 में, टॉप 2 में, ऐसे ऊपर ही रहेगा। फिर वीनस एंड मरकरी आपके 4th एंगल पर है। वीनस तो 4th एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव है, मतलब साल में एक दफ़ा वीनस 4th एंगल से गुजरता है। जब वीनस 4th एंगल पर होगा और ये 4th एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव है तो दैट मीन्स कैंसेरियन को ज़िंदगी का सुख जज्बाती कैफियत के इवज़ भरपूर मिलेगा। एक सुख होता है जिसमें जज्बे बहुत प्लेजेंट होते हैं, टेस्ट बड़ा अच्छा होता है, बातें बड़ी अच्छी निकलती हैं, सामने वालों की तरफ से बड़ी एप्रिसिएशंस मिलती हैं, अटैचमेंट्स प्रोड्यूस होती हैं, दिल में इत्मीनान पैदा होता है, जो कारकर्दगी आप कर रहे होते हैं उससे आप सेटिस्फाइड हो रहे होते हैं। ये वीनस की वजह से है, क्योंकि वीनस एक साल में एक दफ़ा इधर से गुजरता है। तो ये तरह का कंफर्ट जज्बाती है, नॉन मटीरियल, मतलब मिला कुछ नहीं लेकिन दिमाग या दिल खुश है, ये एक तरह का। दूसरी तरह का एडवांटेज मरकरी के 4th एंगल पर आने से है कि आपने जो प्लान्स किए होंगे उन्हें अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा और दिल बाग बाग हो जाएगा।
آپ نے جو پرفارمنسز کی ہوں گی انہیں اپریسیشنز ملے گی، زندگی میں سکھ آئے گا اور فیس ویلیو بنے گی، شہرت ہوگی، اختیارات بڑھیں گے، اس کی وجہ سے بھی دل میں سکھ آئے گا، سکون آئے گا، تو وہ ایک طرح کا ایڈوانٹیج ہوگی۔ اب اوور آل اگر دیکھا جائے تو کینسیرین اس وقت تعلیمی شعبے میں، لو لائف میں، کمفرٹ آف لائف میں، ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز میں، پراپرٹیز میں، کمپٹیشنز میں، کھیل یا فورسز میں اپنے بہترین جوہر دکھا سکتے ہیں۔ بٹ ایسے کینسیرینز جو تھوڑے سے پہلے سے غمگین ہے، ان کی ٹینشنز میں سینسٹیوٹی کی وجہ سے اضافہ ہو سکتا ہے۔ اٹ از ڈیو ٹو سیٹرن ریٹروگریشن اینڈ جوپیٹر ریٹروگریشن اینولی، ہر سال ہوتی ہے، تو یہ والے ایشوز کینسیرین کی حساسیت میں اضافہ کرتے تھے۔ وہ سوچیں گے زیادہ، حالانکہ پلیزنٹلی سوچ سکتے ہیں، لیکن یہ وہ کینسیرین ہوں گے جو پلیزنٹلی سوچیں گے، جو اسٹرانگ ہیں، جن کی حساسیت مرض لیول پر نہیں ہے، جن کی سینسٹیوٹی ڈیزیز میں نہیں بدلی۔ وہ احساس کریں گے کہ وہ رومانٹک ہوں گے، لونگ ہوں گے، کمپٹیشنز میں حصہ لیں گے، انویسٹمنٹس کریں گے، اچھا کھیل پروڈیوس کریں گے، کھیل پیش کریں گے، جیتیں گے، اچھی تعلیمی سرگرمیاں کریں گے، رشتہ داری بنائیں گے، میل کینسیرین ہوں یا فیمیل کینسیرینز ہوں، ہاؤس وائفز ہوں یا ورکنگ وومنز ہوں، ان سب کو ایڈوانٹیج ہے۔ بٹ ایسے کینسیرین جو سینسٹیو ہیں، انگزائٹی کے پیشنٹ ہیں، یا پھر غموں نے انہیں گھیر رکھا ہے اور وہ اس میں سے باہر نہیں نکل پا رہے، انہیں کچھ ایکسٹرا فیول چاہیے ہوگا، درکار ہوگا۔ انہیں روبی پہننا چاہیے، انہیں ریڈ کلر کو زیادہ سے زیادہ یوز کرنا چاہیے، انہیں 2 کے ہندسے کو مد نظر رکھنا چاہیے، چاہے 2 تاریخ ہو، چاہے 2 بجے ہو، ان چیزوں کو 2 کے نمبر کو مد نظر رکھیں۔ اس سے انہیں کافی ریلیف مل جائے گا۔ سورہ شمس بھی پڑھا کریں، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت، دیز آر دا اسپرچول بوسٹرز، جن کی وجہ سے وہ ویکنیسز جو آپ اپنی بے برکتی کی وجہ سے پیدا کر لیتے ہیں، وہ سورہ شمس اینڈ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت سے کور ہو جاتی۔ بٹ اگر مرض اتنا بڑھ گیا ہے کہ اب یہ سب پرفارمنسز کرنے کے باوجود آپ ٹھیک نہیں ہوتے، تو پھر اسے سہیں مت، پھر اسے ڈائگنوز کرنے کی کوشش کریں کہ کون سی مزید ریمیڈیز پرفارم کی جائیں تو معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے لیے جو پرسنل ڈائگنوسز ہیں، دیٹ از دا مین اینڈ فرسٹ اسٹیپ فار دس ٹائپ آف ٹریٹمنٹ۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پر آپ رابطہ کر کے اپنے لیے پرسنل ڈائگنوسز کا ٹائم لے سکتے ہیں۔ چاہے ریلیشن شپ کرائسس ہوں، وہ بھی اس میں سلوشن مل جاتے ہیں، چاہے ہیلتھ کرائسس ہوں، وہ بھی سلوشنز بھی پرسنل ڈائگنوسز میں مل جاتے ہیں، چاہے انگزائٹی ہو، وہ سلوشنز بھی مل جاتے ہیں، چاہے بیڈ لک ہو، وہ سلوشنز بھی مل جاتے ہیں۔ اگر آپ ان چیزوں کو پرفارم کریں گے تو آپ کو زیادہ الجھنا نہیں پڑے گا، چیزیں ریزالو ہو جائیں گی۔ اینڈ کینسیرین آر دا سیکنڈ پاورفل موسٹ نیچر ان سولر سسٹم آفٹر لیو۔ اگر یہ بھی الجھیں گے تو پھر نیچے والوں کا کیا بنے گا؟ یو ہیو لاٹ آف ایموشنز، پلانز، سنسیئرٹیز، اٹیچمنٹس، ڈیوٹیفلنس، یہ سب وہ کینسیرین کوالٹیز ہیں جو انہیں ہمیشہ ہی ترقی پر، عزتوں پر یا کامیابیوں کے راستوں پر چلاتی رہتی۔ اگر اتنی صلاحیتیں رب تعالیٰ کی طرف سے ملنے کے باوجود کینسیرین لنگر آن رہیں گے، کرالنگ لائف گزاریں گے، تو پھر اس سے زیادہ اچھی سچویشنز نہیں بنیں گی۔ لہٰذا اپنے آپ کو ریپیئر کر دینا زیادہ اچھا ہے ایز کمپیئر ٹو کہ ٹالریٹ کرتے رہیں سچویشنز کو۔ اگر ٹالریٹ کرنے سے افادیت ہو رہی ہے، فائدے مل رہے ہیں، تو ٹالریٹ کریں۔ بٹ اگر ٹالریٹ کرنے سے کوئی فائدہ ہو نہیں رہا اور ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے، تو اس سے اچھا ہے پھر ٹریٹمنٹ کی طرف چلے جائیں، اس سے ریکوریز جلدی ہو جائیں گی۔ یہ اس ہفتے کی انفارمیشن سی، امید کرتا ہوں کینسیرین آپ کو یہ آسٹرولوجیکل ریسرچز، یہ ایکسپیرینس جو میں نے آپ سے شیئر کی ہے، یہ آسٹرولوجیکل ایونٹس جو 30 اگست کو ہونے والا ہے، اگر آپ کو پسند آیا ہو، بر وقت آپ کو ٹائم بیہیویئر کی انفارمیشن اگر پسند آئی ہو، تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا۔ میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے، اور یہ برملا کہتا آ رہا ہوں، یہ کسی کے کان میں چپکے سے کسی بند کمرے میں نہیں کہتا، پوری دنیا سنتی ہے۔ 4 لاکھ سبسکرائبر پر ہم پہنچ گئے، ان تک یہ بات جا رہی ہوتی ہے، تو یہ میری طرف سے اعلان ہے کہ آپ کی دعائیں میرے لیے بہت قیمتی ہیں، سو دعا ضرور کریے گا۔ چینل کی سبسکرپشن بھی ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ جو لوگ اسٹرالوجی سے دلچسپی رکھتے ہیں، آپ چینل سبسکرائب کریں گے تو اس سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوگی اور آپ کو بھی جو پروفیشنل اویئرنیس ہے اسٹرالوجی کی، وہ ملتی رہے گی۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔